नुसरत अपने कमरे में लेटी हुई थी कि इतने में इनकी बहू आबदा हाथ में एक ट्रे लिए कमरे में आई जिसमें चाय रखी हुई थी। उसने मीठी आवाज में कहा, अम्मी जान आपके लिए चाय लाई हूँ। तो नुसरत ने आंखें खोली और मुस्कुराते हुए कहा, बहू तू मेरी हर ज़रूरत बगैर कहे समझ जाती है। तभी पीछे से उनका बेटा फरहान भी कमरे में आता हुआ बोला, वाह आबदा, क्या खुशबू है चाय की। तुम तो दिन ब दिन अम्मी जैसी बनती जा रही हो। ये सुनकर आबदा ने हंसते हुए कहा, अम्मी जान को देखकर ही तो सीखा है मैंने ये सब कुछ। नुसरत ने चाय का एक घूंट लिया तो वो हल्की सी रुकी क्योंकि जायका आज कुछ अलग सा था। मीठी जरूर थी पर कुछ अजीब था। उन्होंने धीमी आवाज में कहा, बहू आज चाय का जायका थोड़ा अलग अलग लग रहा है। तो फरहान बोला, अम्मी ये तुम्हारा रोज का डायलॉग है, कभी चाय ज्यादा मीठी तो कभी कम, कभी ज्यादा अदरक तो कभी कम। अब आप चुपचाप चाय पी लें, आज आपका कोई बहाना नहीं चलेगा। नुसरत कुछ कहती इससे पहले ही बहू ने कहा, अम्मी जान आज मैंने कुछ नया ट्राई किया है, थोड़ी इलायची, काली मिर्च और लौंग भी डाली है। आज शायद इसी का जायका अलग लग रहा हो पर नींद बहुत अच्छी आएगी। नुसरत मुस्कुरा दी। वो चुपचाप धीरे से पूरी चाय खत्म कर दी। आपदा ने झुककर गिलास उठाया और हल्की मुस्कुराहट के साथ बोली, अम्मी जान आपके सराहने पानी का जग रख दिया है और आपकी दुआ भी वो लेके सो जाना। नुसरत ने हल्के से मुस्कुराते हुए रजामंदी जाहिर की और आपदा चाय की ट्रे उठाकर बाहर चली गई और फरहान भी इसके पीछे चला गया। नुसरत ने दवा पी ली, पानी पिया और फिर चुपचाप तकिए पर रख कर सो गई। सुबह जब नींद खुली तो देखा 7 बज चुके थे और पूरे घर में सन्नाटा था। फिर सोचा क्यों ना बेटे और बहू के लिए आज मैं ही चाय बना दूं। ये सोचते हुए नुसरत धीरे कदमों से बावर्ची खाने की तरफ चली और गैस जलाकर पानी रखा। फिर अदरक और इलायची की तैयारी में जुट गई। धीरे धीरे बावर्ची खाने में चाय की खुशबू फैल गई। उधर बिस्तर पर आपदा ने करवट बदली तो चाय की खुशबू उसकी नाक तक पहुंची तो उसने आंखें खोली और उठते हुए बुड़बड़ाई कि इतनी तेज खुशबू चाय किसने बनाई है। वो उठे और बाहर आए तो बावर्ची खाने में नुसरत खड़ी थी। उन्होंने इसकी तरफ देखते हुए कहा, आपदा बहू उठ गई, देखो आज मैंने चाय बनाई है। सर्दी बहुत है ना, अच्छा ऐसा करो फरहान को भी जगा दो। कहते हुए नुसरत चाय कप में डालने लगी तो उनके हाथ थरथराने लगे और उन्होंने आबदा से कहा, बहू चाहे तो मैंने बना दी, बस जरा तू कप में डाल दे। फरहान को गरम गरम चाय देना और हाँ मेरे लिए सिर्फ आधा कप डालना, अब ज्यादा चाय नहीं पी जाती। कहकर नुसरत बाहर हाल में आकर बैठ गई और फरहान भी बाहर आ गया। चाय पीने के बाद नुसरत ने अपने बेटे की तरफ देखते हुए कहा, बेटा क्या तुम मुझे एक बार डॉक्टर के पास ले जाओगे। तो फरहान ने पूछा, क्या हुआ अम्मी, आपकी तबीयत तो ठीक है ना। वो कुछ और कहता इससे पहले ही नुसरत हल्की मुस्कुराहट के साथ बोली, अरे तू इतना ज़्यादा क्यों घबरा जाता है, कुछ नहीं हुआ, मुझे बस 3-4 दिन से सर में हल्का दर्द हो रहा है, सोचा डॉक्टर से दवा ले लूँ। तभी पास बैठी आपदा मुस्कुराते हुए बोली, अम्मी जान आपको डॉक्टर के पास मैं ले चलूँगी, इनके पास वैसे भी बहुत सारा काम रहता है। इतना सुनते ही फरहान का चेहरा तना गया और वो पुख्ता लहजे में बोला, लेकिन आपदा मेरे लिए सबसे पहले मेरी अम्मी है, बाकी काम बाद में है। थोड़ी देर की खामोशी के बाद नुसरत ने बात संभालते हुए कहा, वैसे ठीक ही कह रही है बहू, मैं इसी के साथ चली जाऊंगी। ये सुनकर आपदा थोड़ी मुस्कुरा दी लेकिन उसके चेहरे के मुस्कुराहट के पीछे क्या था ये नुसरत भी न जान सकी। दोपहर के बाद आपदा नुसरत को डॉक्टर से दवा तो ला कर दे दी लेकिन नुसरत के दिल में अब एक बेचैनी थी क्योंकि बार बार डॉक्टर की वो बात इनकी कानों में गूंज रही थी जो उन्होंने बाहर बैठकर सुनी थी। जब इनका चेकअप हो चुका था तो वो बाहर इंतज़ार कर रही थी और आपदा डॉक्टर के केबिन में आई। दरवाज़ा पूरी तरह बंद नहीं था। तभी नुसरत के कानों में हल्की सी आवाज़ आई कि जैसा मैंने आपको बताया था आप वैसी ही दवा देना। डॉक्टर ने कहा, हाँ मैडम वैसी ही दवा दी है, लेकिन ख्याल रखिए इसमें मेरा नाम नहीं आना चाहिए। ये सुनकर नुसरत सुन रह गई और उन्होंने सर झुका लिया। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या उन्होंने सच में यही सुना या उनका वहम है। इनके दिल में कहा, नहीं आपदा ऐसी नहीं हो सकती, लेकिन दिमाग अब सवालों से भरा था। फिर भी उन्होंने आपदा से कुछ नहीं पूछा, बस चुपचाप अपने कमरे में चली गई। पर दिल अब बेचैन रहने लगा था। वो खुद से सवाल करती रही कि कभी कभी अपने दिल का डर भी तो हमें आवाज़ सुनाता देता है, शायद वही हुआ हो। आपदा अगर कुछ गलत करती तो अब इतने अपनेपन से मेरी खिदमत क्यों करती। ये सोचकर वो धीरे से मुस्कुरा दी और बोली, शायद मैं ही पागल हो गई हूँ, मेरी बहू तो वाकई बहुत अच्छी है, लेकिन दिल जो मान रहा था वो दिमाग मानने को तैयार नहीं था। कोई ना कोई बात ज़रूर थी
जो धीरे धीरे खुलने वाली थी। एक महीना ऐसे ही गुजर गया। एक दिन नुसरत रोज की तरह घर के बाहर बने छोटे से बगीचे में टहल रही थी। सर्द हवा के हल्के झोंके इनके दुपट्टे से खेल रहे थे। तभी इनकी नज़र एक कोने में खड़ी अपनी बहू आबदा पर गई, जो किसी अनजान नौजवान से बात कर रही थी। नुसरत को हैरानी हुई। उन्होंने थोड़ा गौर से देखने की कोशिश की। कुछ समझ ना आया तो वो धीरे से बगीचे के पत्थर पर बनी बेंच के पीछे छुप गए। उनका दिल बेचैन हुआ। में इस नौजवान ने अपनी जेब से एक सफ़ेद लिफाफा निकाला और आबदा की तरफ बढ़ा दिया। आबदा ने इधर उधर देखा, फिर लिफाफा लिया और लड़का वहां से चला गया। ये सब देखकर नुसरत का दिल और भी बेचैन हो गया। इसके जहन में कई सवाल एक साथ आए कि आखिर ये लड़का कौन था, इसने आबदा को लिफाफा क्यों दिया, इसमें ऐसा क्या है जिससे आबदा इतनी खुश है। तभी आबदा ने किसी को फोन से पर कहा कहा हाँ, वैसा वैसा ही हो रहा है जैसे मंसूबा बनाया था। उसके बाद आबदा के मुंह से कुछ ऐसा निकला जिसे सुनकर नुसरत की रूह कांप उठी और वो वहीं खड़ी रह गई। आबदा फोन पर बात खत्म करके वहां से जा चुकी थी, लेकिन नुसरत अभी भी इसी जगह पथराई आंखों से खड़ी थी। उन्होंने किसी तरह खुद को संभाला और कांपते कदमों से अपने कमरे की तरफ बढ़ी। कमरे में जाकर चुपचाप बिस्तर पर लेट गई। आंखें खुली थी, लेकिन इन आंखों में अब नींद की जगह डर और शक था। उन्होंने किसी से कुछ नहीं कहा, हत्ता कि अपने बेटे फरहान से भी नहीं। थोड़ी देर बाद जब आबदा चाय लेकर कमरे में आई तो नुसरत ने खुद को मामूल के मुताबिक दिखाने की पूरी कोशिश की। आबदा ने कहा, अम्मी जान लीजिए चाय, हल्की गर्म है, सर्दी में अच्छी लगेगी। तो नुसरत ने मुस्कुराने की कोशिश की, पर वो मुस्कुराहट बिल्कुल हल्की थी। उन्होंने सर हिलाया और सिर्फ इतना कहा, रख दो, बाद में पी लूंगी। आबदा ने इन्हें गौर से देखा पर बगैर कुछ पूछे चली गई। दरवाज़ा बंद होते ही नुसरत ने अपने दुपट्टे से आंखें पूंजी और चुपके से चाय का कप उठाकर खिड़की से बाहर फेंक दिया और चुपचाप जाकर बिस्तर पर लेट गई। लेकिन आंखों में नींद का नामो निशान नहीं था। आधी रात बीत चुकी थी, लेकिन उनके अंदर का तूफान थमने का नाम नहीं ले रहा था। दिल में एक अनकहा डर था, दिल में गहरा होता शक, और दिमाग में सैकड़ों सवाल किसी कश्मकश की तरह उभर रहे थे। कभी कभी वो आंखें बंद करती तो अंदर की बेचैनी और बढ़ जाती। सच्चाई को नज़रअंदाज करने की लाख कोशिश की, पर हर बार वही आवाज़ और वही चालें इसकी आंखों के सामने घूम जाती। उन्होंने एक गहरी सांस ली और इनकी आंखों में एक अलग ही ताकत आ गई। अब उन्होंने फैसला कर लिया कि बस काफ़ी है, अब मैं खामोश नहीं रहूंगी। अगले दिन जब बहू ने चाय लाने का वक्त हुआ तो नुसरत हाथों में वो पुरानी गुड़िया लेकर बैठ गई जो उन्होंने बरसों पहले कहीं अलमारी में रख दी थी। धीरे धीरे वो इसी से बातें करने लगी कि ज़ैनब देखकर वो फिर आ गई है, वही चुड़ैल मुझे मारेगी। उन्होंने बहुत मासूम सी मुस्कुराहट के साथ गुड़िया को गले से लगा लिया। इसी वक्त आबदा चाय लेकर इनके कमरे में आई और बोली, अम्मी जान आप ये क्या कह रही हैं। नुसरत ने गर्दन घुमाई और उनकी आंखों में डर, मासूमियत और थोड़ा सा पागलपन साफ झलक रहा था। वो बोली, चुप, वो मुझे मारने आई है, तुम देख रही हो ना ज़ैनब, वो गुड़िया से कहती रही। आबदा खुश हो रही थी क्योंकि जो वो चाहती थी अब वही हो रहा था। उसने दिल में सोचा, अब ये पूरी तरह पगली हो गई है और बगैर चाय दिए ही लौट गई। लेकिन इसके चेहरे पर कोई रहम नहीं था, बल्कि एक अजीब सा इत्मीनान था। इधर कमरे में बैठी नुसरत ने जैसे इसका साया जाते देखा तो फौरन उनकी ओंठों पे हल्की सी मुस्कुराहट आ गई कि चल बेटा, तेरा खेल अब शुरू हुआ है और मेरा भी। सुबह के करीब 8 बजे थे। फरहान तैयार होकर नीचे ड्राइंग रूम में बैठा ही था कि बावर्ची खाने से आवाज़ आई, फरहान ज़रा देखना अम्मी उठ गई क्या, चाय ठंडी हो जाएगी। उसने कहा, हाँ देखता हूँ, और अम्मी के कमरे की तरफ बढ़ा, लेकिन सामने का मंजर देखकर वहीं रुक गया। नुसरत ज़मीन पर बैठी थी, हाथ में एक पुराना तकिया लिए उससे बातें कर रही थी कि नहीं तू मत जाना, सब मुझे छोड़कर चले गए हैं, अब तो हुए जाओगे फिर क्या। फिर अचानक रोने लगी। ये देखकर फरहान घबरा गया और बोला, अम्मी अम्मी क्या कर रही हैं आप। नुसरत ने ऊपर देखा, लेकिन इनकी आंखों में अजीब सी वीरानी थी, जैसे पहचान ही ना पा रही हो। फिर धीरे से बोली, तू कौन है और तू भी आ गया मुझे ले ले जाने। नहीं मुझे मत ले जाना, फरहान ने कहा। अम्मी क्या हुआ है आपको, मैं हूँ फरहान आपका बेटा। नुसरत इसकी तरफ घूरती रही, फिर एक झटके से मुंह फेर लिया और बोली, नहीं तुम नहीं हो, मेरा बेटा तो मुझे बहुत प्यार करता है, तुम नहीं हो सकते। ये सुनकर फरहान की चेहरे का रंग उड़ गया और अपनी अम्मी को खड़ा कर बिस्तर पर बिठाने लगे। तभी पीछे से आबदा आ गई और बनावटी फिक्र के साथ बोली, क्या हुआ। तो फरहान ने इशारे से खामोश रहने को कहा
اور بولا کچھ تو خرابی ہے، امی مجھے پہچان نہیں رہی۔ عابدہ نے نظر جھکا لی اور دل میں اس کی مسکراہٹ چھپ نہیں رہی تھی۔ اس نے سوچا اچھا ہے اثر شروع ہو گیا۔ فرحان امی کو بستر پر بٹھا کر باہر آیا اور صوفے پر بیٹھ کر پیشانی سے ہاتھ رکھ کر سوچنے لگا۔ کچھ دیر بعد عابدہ اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی اور دھیرے سے بولی، فرحان تم ٹھیک ہو نا؟ تو فرحان نے ایک گہری سانس لی اور بولا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا عابدہ، امی کی حالت ایسے کیسی ہو گئی؟ انہیں ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا ہوگا۔ تو عابدہ نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، نہیں فرحان، ایسا مت کرو۔ اگر ہم امی جان کو ڈاکٹر کے پاس لے گئے تو وہ انہیں اسپتال میں داخل کر لیں گے، پھر لوگ باتیں کریں گے کہ امی جان پاگل ہو گئی ہیں اور یہ ہماری عزت کے خلاف ہوگا۔ فرحان نے تھوڑی دیر سوچا اور پھر امی کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گیا اور بولا، نہیں عابدہ، ہمیں کچھ تو کرنا چاہیے، امی کی طبیعت دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے۔ عابدہ نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، تم بالکل فکر مت کرو فرحان، سب ٹھیک ہو جائے گا، ہم سب سنبھال لیں گے۔ ابھی کے لیے ہم امی جان کو گھر پر ہی آرام کرنے دیتے ہیں اور پھر اگر زیادہ ضرورت پڑی تو اسپتال لے جائیں گے۔ فرحان کچھ دیر خاموش رہا، اس کے چہرے پر دشواری صاف جھلک رہی تھی، لیکن اسے اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ اس کی بیوی کے چہرے پر جو معصومیت تھی اس کے پیچھے کتنا زہر چھپا ہے۔ اندر بیٹھی اس کی امی نصرت اس کی یہ حالت دیکھ کر دل ہی دل میں بولی، مجھے پتہ ہے بیٹا، تمہیں اپنی امی کو اس حالت میں دیکھ کر کتنی تکلیف ہو رہی ہے، لیکن بیٹا ابھی میں تمہیں کچھ نہیں بتا سکتی۔ اگلے دن صبح اچانک دروازے کی گھنٹی بجی تو عابدہ نے دل میں بڑبڑاتے ہوئے کہا، صبح صبح کون آ گیا؟ جیسے ہی اس نے دروازہ کھولا تو سامنے اپنی خالہ ساس نہید کو دیکھ کر چونک گئی، لیکن پھر خود کو معمول پر لا کر مسکراتے ہوئے بولی، ارے خالہ جان، آپ ایسے اچانک؟ خبر تو کر دیتی، میں آپ کو لینے آ جاتی۔ نہید نے مسکراتے ہوئے کہا، اگر پہلے بتا دیتی تو تجھے حیرت کیسے دیتی؟ بہو اور یہ نصرت نظر نہیں آ رہی؟ ارے ہاں، میں تو بھول ہی گئی، وہ مسجد گئی ہوں گی۔ کچھ بھی کہو بہو، تمہاری ساس میں ابھی بھی کتنی ہمت ہے، اتنی سردی میں بھی صبح صبح مسجد چلی جاتی ہے۔ میری بس کی بات نہیں۔ عابدہ کچھ کہتی اس سے پہلے ہی نہید پھر بولی، چل اب ایک گرم گرم چائے بنا دے بہو، جب تک میں تازہ ہو لوں۔ تبھی فرحان بھی وہاں آ گیا اور اپنی خالہ کے پاؤں چھوتے ہوئے بولا، خالہ کیسی ہیں آپ کو اچانک دیکھ کر بہت خوشی ہوئی۔ نہید کچھ بولتی اس سے پہلے ہی اندر سے نصرت کی تیز چیز سنائی دی، نہیں مت مارو مجھے، مت مارو۔ اس کی آواز اتنی تیز تھی کہ فرحان بھاگتا ہوا امی کے کمرے کی طرف گیا، پیچھے پیچھے نہید اور عابدہ بھی دوڑی۔ جیسے ہی نہید کمرے میں پہنچی تو اپنی بہن کی حالت دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ بستر پر بیٹھی نصرت کانپ رہی تھی، آنکھوں میں ڈر اور چہرے پر پسینہ صاف جھلک رہا تھا۔ نہید ایک پل کے لیے جیسے پتھرا گئی، پھر دوڑ کر نصرت کے پاس پہنچی اور جھک کر اپنی بہن کا چہرہ تھاما اور بولی، بہن جی تمہیں کیا ہو گیا، کس سے ڈر رہی ہو؟ میں ہوں نا تمہاری بہن نہید، دیکھو میری طرف۔ نصرت کا چہرہ کانپ رہا تھا جیسے کسی ڈراؤنے خواب سے ابھی ابھی جاگی ہو۔ وہ ایک ٹک فرحان کو دیکھے جا رہی تھی اور اس کے ہونٹوں سے بس ایک سرگوشی نکلی، مجھے مت بھیجو وہاں، میں پاگل نہیں ہوں۔ یہ سن کر نہید نے چونک کر فرحان کی طرف دیکھا اور کہا، فرحان یہ کیا کہہ رہی ہے تیری امی، اور یہ سب کب سے چل رہا ہے؟ نہید نے تھوڑی تیز آواز میں کہا تو فرحان دھیرے سے بولا، کچھ دنوں سے امی کی حالت ایسی ہوتی جا رہی ہے خالہ، کبھی اچانک چیخ پڑتی ہیں تو کبھی رونے لگتی ہیں، میں ڈاکٹر کو دکھانا چاہتا تھا لیکن عابدہ نے فوراً بات کاٹ دی اور بولی، خالہ جان ہم کہاں لے جاتے، اگر کہیں ڈاکٹر نے داخل کر لیا تو معاشرہ کیا کہے گا کہ امی پاگل ہو گئی ہیں۔ نہید نے اس کی طرف دیکھا پر کچھ نہیں بولی۔ انہوں نے اپنی بہن نصرت کی طرف دیکھا، پھر ان کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی، فکر مت کر بہن، اب میں آ گئی ہوں نا، سب ٹھیک ہو جائے گا، اب میں یہی رہوں گی جب تک تم پوری طرح ٹھیک نہیں ہو جاتی۔ ان کے لہجے میں وہ اپنا پن تھا جو صرف بہنوں کے رشتوں میں ہوتا ہے، بے لوث، مضبوط اور سچا پیار۔ تبھی پاس کھڑی عابدہ ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ بولی، ارے خالہ، آپ کتنے دن کے لیے آئی ہیں؟ میں نے تو سوچا تھا 2-4 دن کے لیے آئی ہیں۔ تو نہید نے ان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، نہیں بہو، جب تک میری بہن کی طبیعت اچھی طرح ٹھیک نہیں ہو جاتی میں یہی رہوں گی۔ ویسے بھی اب اس سے اچھی دیکھ بھال کی ضرورت ہے اور وہ دیکھ بھال مجھ سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ سن کر پاس ہی کھڑا فرحان جو امی کی حالت کو لے کر اندر ہی اندر ٹوٹ رہا تھا، ایک گہری سانس لے کر بولا، خالہ سچ کہہ رہی ہیں نا آپ یہیں رہیں گی؟ اب جب آپ ہیں تو مجھے بہت راحت مل رہی ہے، میں امی کو ایسے نہیں دیکھ سکتا، پر اب لگ رہا ہے سب ٹھیک ہو جائے گا۔ عابدہ نے بھی جھوٹی مسکراہٹ کے ساتھ، ہاں بالکل خالہ، آپ ہیں تو ہمیں بھی تسلی ہوگی،
اب نصرت کو نیند آ چکی تھی۔ نہید نے پیار سے بہن کی طرف دیکھا اور پھر دھیرے سے بولی، چلو بہن سو گئی ہے، اب انہیں آرام کرنے دو۔ اور تم بہو، تم نے ابھی مجھے چائے تک نہیں پلائی۔ کہتے ہوئے نہید باہر آ گئی تو فرحان اور عابدہ بھی باہر آ گئے۔ پورا دن ایسے ہی گزر گیا۔ رات کے وقت گھر میں سب لوگ کھانے کی میز پر بیٹھ کر کھانا کھا رہے تھے۔ سادہ سا ماحول تھا، تبھی عابدہ نے اپنی مسکراہٹ بڑی چلاکی سے چھپاتے ہوئے کہا، خالہ جان ایک بات پوچھوں، آپ کو ڈر نہیں لگتا امی جان کے اس پاگل پن سے؟ یہ سن کر ایک پل کو میز پر خاموشی چھا گئی۔ فرحان نے اپنی تھالی چھوڑ دی اور غصے سے عابدہ کی طرف گھورتے ہوئے بولا، عابدہ یہ تم کیا بول رہی ہو؟ میری امی ٹھیک ہیں، بس کبھی کبھی انہیں کچھ یاد نہیں رہتا۔ اور ہاں، میری امی پاگل نہیں ہیں۔ فرحان کی آواز میں اپنی امی کے لیے احترام اور غصہ دونوں تھے۔ نہید نے بھی سخت لہجے میں کہا، بہو آج تو تیرے منہ سے یہ بات نکل گئی، لیکن آگے سے بھول کر بھی میری بہن کو پاگل مت کہنا۔ یہ سن کر عابدہ کا چہرہ اچانک سے پیلا پڑ گیا اور ڈری ہوئی دکھنے لگی، لیکن دل میں اس کی چالاکی مسکرا رہی تھی کہ پاگل نہیں ہوئی تو ہو جائیں گی، دوا دھیرے دھیرے اثر تو کر رہی ہے۔ کھانے کی میز پر سب نے کھانا تو کھایا، لیکن اس رات سب کے دل میں کوئی نہ کوئی خاموش جنبش ضرور چل رہی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد سب سونے چلے گئے تو نہید بھی اپنی بہن کے کمرے میں سونے کے لیے چلی گئی۔ دروازہ دھیرے سے بند کیا اور اپنی بہن کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ تبھی نصرت نے آنکھیں کھولی اور دونوں بہنوں کی آنکھوں میں ایک ایسی چمک تھی۔ نہید نے دھیرے سے کہا، بہن سب ویسا ہی ہو رہا ہے جیسا تم نے سوچا تھا، اب آگے کیا کرنا ہے؟ نصرت نے ہلکے سے سر ہلایا اور بولی، اب وقت ہے میری بہو کو اس کی زبان میں جواب دینے کا، تو بس یوں ہی سب کچھ دیکھتی رہنا۔ لیکن عابدہ کو پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ تجھے کچھ بھی پتہ ہے۔ ان دونوں کی آنکھوں میں ایک ہی مقصد تھا، سچائی کو سامنے لانا اور بہو کی سازش کو بے نقاب کرنا، جو اپنی ساس کو پاگل ثابت کر دینا چاہتی تھی۔ دراصل نصرت نے ہی اپنی بہن نہید کو فون کر کے جہاں بلایا تھا۔ نہید نے نصرت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بہن بتاؤ نا اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ تو نصرت بولی، بس تم کل کسی بھی طرح مجھے مسجد لے چلنا، وہیں میں تمہیں سب کچھ بتاؤں گی۔ اگلے دن صبح نصرت کے چہرے پر ایک الگ ہی اعتماد تھا، جیسے آج کچھ اہم ہونے والا ہے۔ جیسے ہی دونوں بہنیں تیار ہو کر مسجد کے لیے جانے لگی تو عابدہ نے حیرانی سے انہیں دیکھتے ہوئے کہا، خالہ جان اتنی صبح صبح مسجد، کوئی خاص دعا ہے کیا؟ ناہید ہلکے سے مسکراتے ہوئے بولی، بس یوں ہی دل چاہا اللہ کے حضور جھکنے کا، اور بہن کا دل بھی تھوڑا ہلکا ہو جائے گا، اسی لیے سوچا مسجد ہو جائے آئیں۔ تبھی پیچھے سے فرحان نے تھوڑا پریشان ہوتے ہوئے کہا، خالہ آپ کو پتہ ہے امی کی طبیعت اچانک بگڑ جاتی ہے، ایسے میں آپ اکیلے کیسے سنبھالو گی؟ تو عابدہ نے بھی فوراً ہاں میں ہاں ملائی کہ خالہ جان اگر مسجد جانے کا اتنا ہی دل ہے تو میں بھی ساتھ چلتی ہوں۔ تبھی ناہید نے فرحان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، بیٹا تو فکر مت کر، تیری امی بالکل ٹھیک ہے، جب تک ان کے ساتھ میں ہوں انہیں کچھ نہیں ہونے دوں گی۔ اور ہاں بہو، تمہارا ساتھ چلنا ابھی ضرورت نہیں ہے، اسی لیے تم اپنے گھر کے کام دیکھو۔ اتنا کہہ کر وہ دونوں بہنیں مسجد کے لیے نکل گئیں، لیکن اب صرف دعا کے لیے نہیں بلکہ ایک نئی شروعات کی طرف قدم بڑھانے۔ ادھر فرحان کے دفتر جاتے ہی عابدہ نے اپنی امی کو فون ملایا اور چڑچڑاتے ہوئے بولی، امی یہ میری امی کی ساس ہیں نہ، پتہ نہیں کب تک یہاں ٹکی رہیں گی، میں تو اس بوڑھی سے ہی تنگ آ چکی تھی، اب اس کی بہن بھی ہماری چھاتی پہ مونگ ڈلنے آ گئی ہے۔ اس کی باتیں سنتے ہی امی نے تھوڑی آواز سخت ہو گئی اور بولی، دیکھ بیٹا جو تو کر رہی ہے وہ ٹھیک نہیں، آخر ساس بھی تو ماں ہی ہوتی ہے۔ عابدہ نے تقریباً چڑھاتے ہوئے کہا، دیکھو امی اب آپ پھر سے وہیں سے شروع مت کر دینا، یہی وجہ ہے کہ میں آپ سے زیادہ بات نہیں کرتی، آپ ہمیشہ ان کی طرف داری کرتی ہیں۔ اس نے امی سے کہا، لیکن بیٹا تو جو کر رہی ہے اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا، فرحان تجھے کتنا پیار کرتا ہے اور تو ہے کہ اس کی امی کو پاگل بنانے پہ تلی ہوئی ہے۔ وہ کچھ اور کہتی اس سے پہلے ہی عابدہ نے غصے میں فون کاٹ دیا۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی بے چینی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں ابھی بھی چلاکی کی چنگاریاں صاف جھلک رہی تھی۔ ادھر مسجد پہنچ کر نصرت اور نہید نے سب سے پہلے دعا کی اور پھر کچھ دیر وہاں سکون سے بیٹھنے کے بعد مسجد کے صحن میں ایک کونے کی طرف جا کر نصرت نے نہید کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا، غور سے سن، اب ہمیں کیا کرنا ہے، لیکن جو بھی ہوگا اس کا ایک ایک قدم سوچنا پڑے گا، کسی کو ذرا بھی بھنک نہیں لگنی چاہیے۔ نہید بولی، ہاں بہن تو بس بول، اب میں تیرے ساتھ ہوں، تو جو بھی کرنا ہے کریں گے، لیکن اب تیری خاموشی اور آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھے جاتے مجھ سے۔
तभी नुसरत ने थोड़ा झुककर धीरे से कहा, नहीं ये बता, मैंने तुमसे जो कहा था वो खुफिया कैमरा क्या तू लेकर आई है? नाहिद ने फौरन अपने बैग की तरफ इशारा किया और मुस्कुराते हुए बोली, हाँ बहन, मैं लाई हूँ। अपने पोते से मंगवाया था, बहुत ही छोटा और ख़ास कैमरा है। दीवार में या सावन में भी लगा दो तो भी किसी को भिनक तक नहीं लगेगी। ये सुनकर नुसरत के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई, जैसे किसी जंग की तैयारी मुकम्मल हो गई हो। बहुत अच्छा किया तुमने नहीं, अब बस इसे सही जगह लगाना है, फिर देखो कैसे सब सामने आएगा। वो मुझे पागल साबित करने की जो कोशिश कर रही है ना, अब खुद नहीं बचा पाएगी। नुसरत की बात सुनकर नाहिद थोड़ी देर खामोश रही, फिर उसके चेहरे पर सवालों का साया उभर आया। बोली, लेकिन बहन एक बात तो बता, तुझे कैसे पता चला कि वो तुझे पागल बनाने की साजिश कर रही है? ये सुनकर नुसरत का चेहरा पल भर में स्याह हो गया और उसकी आंखें एकदम सुन्न हो गई, जैसे कोई बहुत ही खौफनाक मंजर फिर से जहन में लौट आया हो। नुसरत फिर धीरे धीरे से बोली, नाहिद इस दिन मैं पार्क में अकेले बैठी थी, तभी अचानक मैंने बहू को देखा, वो किसी से फ़ोन पर बात कर रही थी। लेकिन इसे पता नहीं था कि मैंने इसकी वो सारी बातें सुन ली थी। उसके वो अल्फाज आज भी मेरे कानों में गूंज रहे हैं। वो कह रही थी, अभी 1 महीना और लगेगा मेरी सास को पागल होने में। मैं तो इन्हें रोज़ दुआ और चाय वक्त से दे रही हूँ, फिर असर इतनी देर से क्यों हो रहा है? कोई ऐसी दवा नहीं क्या जिससे ये जल्दी ही अपना दिमाग खो बैठे? कहते हुए नुसरत का गला भर आया, मगर उन्होंने खुद को संभालते हुए कहा कि फिर बहू ने जो कहा इसने मेरी रूह तक को डरा दिया। उसने कहा, ऐसा करो मेरी सास को एक इंजेक्शन ही देकर मार दो, फिर ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। ये सुनकर नहीद की आंखों में आंसू और गुस्से का तूफान एक साथ उबल पड़ा। क्या इतनी घटिया सोच और जान से मारने की साजिश? अब तो इसे अल्लाह भी माफ़ नहीं करेगा बहन। अब इसके हर एक गुनाह का पर्दाफाश होगा और दुनिया देखेगी कि अपनी सास को पागल बनाने वाली बहू का क्या हाल होता है। तभी नुसरत ने कहा, चल नाहिद, अब आपदा की सच्चाई फरहान के सामने लाने का वक्त आ गया है। ये कहते ही दोनों बहनें मुस्कुराईं। आज बहुत दिनों बाद नुसरत हंस पाई थी। अब दोनों बहनों का दिल एक ही मकसद पर मरकूज था, सच का पर्दाफाश करना। लेकिन चुपचाप बड़ी चालाकी और समझदारी से घर लौटने के बाद नाहिद ने मौका देखकर वो छोटा खुफिया कैमरा निकाला जो उन्होंने अपने पोते से मंगवाया था। सबसे पहले उन्होंने नुसरत के कमरे में ठीक इसी जगह लगाया जहाँ से कैमरे में सब कुछ साफ दिखाई दे सके। फिर उन्होंने एक और कैमरा बावर्ची खाने में लगाया, जहाँ आपदा अक्सर उनकी दवाएं और चाय का इंतज़ाम करती थी। दूसरे दिन ऐसा मौका आया जिसका इन्हें इंतज़ार था। फरहान के दफ्तर जाते ही आपदा ने कहा, खाला जान, आप दोनों के लिए चाय बना दूं क्या? नाहिद ने धीरे से कहा, बहू मैं तो नहाने जा रही हूँ, लेकिन बहन बोल रही थी कि चाय पीने को तो इसे बना कर दे दो। ये सुनकर आपदा के चेहरे पर एक अलग ही खुशी आ गई। इसे लगा ये सही मौका है सास से बात करने का, यूं कहीं अपना असली रूप दिखाने का। नुसरत अपनी बिस्तर पर लेटी हुई थी, तभी इन्हें कुछ एहसास हुआ कि तूफान आने वाला है। तभी दरवाज़ा खुला और आपदा चाय की ट्रे अंदर लेकर आई और मुस्कुराते हुए बोली, अम्मी जान, आपके लिए चाय लाई हूँ। लेकिन इसकी मुस्कुराहट में एक अजीब सी चालाकी छलक रही थी। नुसरत ने जैसे इसकी आंखों में देखा और इन्हें एहसास हो गया कि यही मौका है, उन्होंने फौरन अपनी तदबीर पर अमल करते हुए फिर से डर का ड्रामा शुरू कर दिया। उनके हाथ पांव कांपने लगे। आपदा पहले तो कुछ पल इन्हें देखती रही, फिर जैसे इसे यकीन हो गया कि सास को फिर से दौरे पड़ रहे हैं, वो अचानक बदल गई। उसने नुसरत को देखा और जोर से हंसते हुए बोली, देखा बूढ़ी, मेरी दी हुई दवा का असर दिखने लगा है। अब वो दिन दूर नहीं जब इस घर में सिर्फ और सिर्फ मेरा राज होगा। तेरे बेटे को तो मैं अपनी उंगलियों पर नचाऊंगी। अभी तक तो वो अम्मी की तस्बीह जपता है, अब देखना सिर्फ और सिर्फ अपनी बीवी की तस्बीह जपेगा। इतना कहकर वो जोर से हंसी और फिर जाते हुए अपनी सास को पाँव से धक्का देकर बाहर निकली, जिससे नुसरत बिस्तर से नीचे गिर गई। कमरे में फिर से खामोशी छा गई। नुसरत ने कुछ पल धीरे धीरे उठते हुए चारों तरफ देखा। उनकी सांसें तेज चल रही थी, लेकिन उनकी आंखों में आंसुओं के साथ एक सुकून भी था। उन्होंने चुपचाप जाकर वो छोटा खुफिया कैमरा बंद किया और एहतियात से इसे कपड़े में लपेटकर अलमारी में छुपा दिया। अब उनके पास सबूत था आपदा की असलियत का और उसके अरादों का। जैसे ही शाम को फरहान घर लौटा तो दरवाज़ा खोलते ही आपदा ज़ोर ज़ोर से रोते हुए फरहान के गले लग गई और बोली, देखो फरहान, मुझे अब इस घर में नहीं रहना। आज तो तुम्हारी अम्मी ने मेरा गला ही घोंट दिया था। बड़ी मुश्किल से मैं अपनी जान बचाकर निकली हूँ। ये सुनकर फरहान यकदम से दंग रह गया और बोला, क्या अम्मी ने तुम्हारा गला घोंटा?
اس نے فوراً اپنی امی کی طرف دیکھا جو ابھی چپ چاپ اپنے کمرے کے دروازے کے پاس بیٹھی تھی۔ ناہید کو یقین نہیں ہوا کہ عابدہ اتنا بڑا الزام لگا رہی ہے۔ تبھی عابدہ نے اپنی گردن دکھاتے ہوئے کہا، یہ دیکھو سرخ نشان، اور کیا ثبوت چاہیے تمہیں؟ اب بہت ہو گیا فرحان، اب وقت آ گیا ہے کہ تم اپنی امی کو پاگل خانے بھجوا دو اس سے پہلے کہ وہ کسی کی جان لے لیں۔ یہ سن کر فرحان ایک دم غصے میں آ گیا اور بولا، تم ہوش میں تو ہو عابدہ؟ کیا بکواس کر رہی ہو؟ امی ایسا کبھی نہیں کر سکتی۔ تبھی ناہید غصے سے کانپتی ہوئی عابدہ کی طرف بڑھی اور بولی، تجھے شرم آنی چاہیے ایسی نیچ حرکتیں کرتے ہوئے۔ لیکن عابدہ بھی کہاں رکنے والی تھی، وہ پلٹ کر بولی، خالہ جان، آپ ہمارے گھریلو معاملات میں دخل اندازی نہ دیں تو ہی بہتر ہے۔ تبھی نصرت نے، جو اب تک خاموش تھی، پوری طاقت سے آگے بڑھی اور ایک زوردار تھپڑ عابدہ کی گال پر جھاڑتے ہوئے بولی، خبردار میری بہن کے بارے میں ایک بھی لفظ کہا دو، بس ہو گیا تیرا ڈرامہ۔ یہ سن کر عابدہ سن رہ گئی۔ اسے یقین نہیں ہوا کہ اس کی ساس نے اسے تھپڑ مارا ہے۔ اس کے چہرے پر ڈر اور جھٹکا دونوں صاف دکھائی دے رہے تھے۔ تبھی وہاں کھڑے فرحان نے جیسے اپنی امی کو پورے ہوش و حواس میں دیکھا تو اس کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ وہ دوڑ کر اپنی امی کے پاس گیا اور کانپتی آواز میں بولا، امی آپ تو بالکل ٹھیک ہیں، لیکن عابدہ کہہ رہی تھی کہ آپ پاگل ہو گئے ہیں۔ نصرت نے اس کی طرف دیکھا، پھر بھری آواز میں بولی، صحیح کہا اس نے، مجھے پاگل بنانے میں تو اس نے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اس کا بس چلتا تو آج تیری امی کسی پاگل خانے کی سلاخوں کے پیچھے ہوتی۔ یہ سن کر عابدہ اب بناوٹی آنسو لیے ہوئے بولی، جی آپ کیا بول رہی ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ لیکن فرحان اب ہکا بکا کھڑا تھا، اسے اپنے کانوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے کہا، امی آپ یہ سب کیا بول رہے ہیں؟ نصرت نے فرحان کی طرف دیکھا اور پختہ آواز میں بولی، فرحان اب وقت آ گیا ہے کہ تم اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھے۔ یہ وہ سچ ہے جو اب تک تمہیں نہیں دیکھ پایا۔ انہوں نے اپنے کمرے میں لگے خفیہ کیمرے سے نکالا گیا میموری کارڈ اپنی مٹھی سے باہر نکال کر فرحان کی ہتھیلی پر رکھ دیا۔ تبھی ناہید بھی فوراً باورچی خانے کی طرف مڑی اور وہاں چھپے دوسرے کیمرے کا میموری کارڈ بھی نکال لائی اور فرحان کے ہاتھ پہ رکھتے ہوئے بولی، اور یہ ہے دوسرا کارڈ، جو باورچی خانے میں جو کچھ ہو رہا تھا نا، وہ بھی ریکارڈ ہوا ہے۔ اب فیصلہ تو کرے گا کہ تمہیں کیا کرنا ہے۔ فرحان نے کانپتے ہاتھوں سے دونوں کارڈ اپنے لیپ ٹاپ میں لگائے۔ جیسے ہی اس نے پہلا ویڈیو چلایا تو سب کی نظر سکرین پر جم گئی۔ ویڈیو میں وہی منظر چل رہا تھا جو عابدہ نے اپنی ساس کے ساتھ حرکت کی تھی۔ اس نے کہا، دیکھ میری دی ہوئی دعا کا اثر، اب وہ دن دور نہیں جب اس گھر میں میرا راج ہوگا، تیرا بیٹا تو میری انگلیوں پہ ناچے گا۔ اور پھر چلتے ہوئے اس نے اپنی ساس کو پاؤں سے دھکا دے دیا۔ یہ سب دیکھ کر پورے گھر میں ایک خاموشی چھا گئی۔ فرحان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، اسے کچھ سمجھ نہیں آیا کہ وہ کیا دیکھ رہا ہے اور کیا محسوس کر رہا ہے۔ تبھی عابدہ تلمتاتے ہوئے بولی، یہ سب جھوٹ ہے، یہ دونوں مل کر مجھے پھنسانا چاہتی ہیں، یہ سب ان کی ایک چال ہے۔ لیکن جیسے ہی فرحان نے غصے سے اس کی طرف دیکھا تو عابدہ کی زبان لڑکھڑا گئی، اس کا چہرہ پیلا پڑ گیا اور وہ دھیرے دھیرے قدموں سے جا کر کمرے کے ایک کونے میں کھڑی ہو گئی۔ اب اس میں کچھ کہنے کی ہمت نہیں بچی تھی۔ تبھی فرحان نے دوسرا میموری کارڈ لیپ ٹاپ میں لگایا تو اس میں عابدہ چائے میں دوا ملاتے ہوئے صاف دکھائی دے رہی تھی۔ یہ دیکھ کر فرحان کا خون کھول اٹھا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، پر اب وہ آنسو درد کے نہیں بلکہ غصے اور شرم کے تھے۔ اس نے عابدہ کی طرف دیکھا اور ایک زوردار تھپڑ اس کی گال پہ چڑھاتے ہوئے کہا، تیری ہمت کیسے ہوئی میری امی کو پاگل بنانے کی؟ عابدہ کچھ نہیں بولی، بس ششدر سی کھڑی رہ گئی۔ اس کی آنکھوں میں حیرانی اور درد صاف جھلک رہا تھا۔ تبھی نصرت نے فرحان کی آنکھوں میں دیکھ کر بھرے گلے میں کہا، بیٹا مجھے معاف کر دے، اس گھر کو اور تجھے بچانے کے لیے مجھے اور نہید کو یہ سب کرنا پڑا تاکہ عابدہ کا اصلی چہرہ تیرے سامنے آ سکے۔ اب تو فیصلہ کر تجھے کیا کرنا ہے۔ فرحان نے ایک گہری سانس لیتے ہوئے کہا، کرنا کیا ہے امی، اب یہ اس گھر میں ایک پل بھی نہیں رہ سکتی۔ یہ سنتے ہی عابدہ نصرت کے پاؤں میں گری اور بولی، امی جان مجھے معاف کر دیجیے، جو ہوا وہ میری غلطی تھی، مگر مجھے اس گھر سے مت نکالیے۔ لیکن فرحان نے غصے سے اس کا ہاتھ پکڑ کر تقریباً گھسیٹتے ہوئے باہر گاڑی میں لے جا کر بٹھا دیا۔ اب عابدہ ڈر گئی تھی اور بغیر کچھ کہے چپ چاپ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ کچھ دیر بعد فرحان نے گاڑی سیدھی اس کے میکے کے باہر روکی اور اترتے ہی عابدہ کا ہاتھ پکڑ کر دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، چلو۔ عابدہ روتے ہوئے بولی، فرحان میرا ہاتھ چھوڑو، مجھے درد ہو رہا ہے۔ آواز سن کر عابدہ کی امی بشریٰ دروازہ کھول کر سامنے آئی اور بیٹی کو ایسی حالت میں دیکھ کر چونک اٹھی۔
اور بولی ارے یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ فرحان نے ان کی طرف گھورتے ہوئے کہا سنبھالیے اپنی بیٹی کو اور خیال رکھیے، اب اگر اس نے میرے گھر میں قدم بھی رکھا تو مجھ سے برا کہیں نہیں ہوگا، طلاق کے کاغذ جلد آپ کے گھر پہنچ جائیں گے۔ اتنا کہہ کر فرحان بغیر پیچھے دیکھے وہاں سے چلا گیا۔ آبدہ وہیں دروازے پہ بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ تب اس کی امی بشرا نے ناراضگی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا دیکھا، اسی لیے کہتی تھی کہ جس سب مت کر، پر تجھے تو صرف ساس کو پاگل کرنے کی پڑی تھی، اب روتی رہ زندگی بھر۔ اتنا کہہ کر اس کی امی بھی اندر چلی گئی۔ آبدہ اب اپنے کیے پر پچھتا رہی تھی، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہیں دوسری طرف فرحان امی کے پاس واپس آیا، نصرت کو گلے لگا کر رو پڑا اور بولا امی یہ سب اگر آپ پہلے بتا دیا ہوتا تو آپ کو یہ دن نہیں دیکھنے پڑتے۔ نصرت کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ انہوں نے بیٹے کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی بیٹا میں ڈرتی تھی کہ اگر میں نے تجھے بہو کے بارے میں کچھ بھی کہا تو تو مجھے ہی غلط سمجھے گا۔ تبھی ناہید مسکراتے ہوئے آئیں اور بولی لو گرم گرم حلوہ لے کر آئی ہوں، اب بس کافی ہے رونا دھونا، اب سب ٹھیک ہو گیا ہے اور ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے جس نے ایسی بہو کے جال سے بچا لیا۔ اب گھر کا ماحول بالکل بدل چکا تھا، غم کی جگہ خوشی تھی۔ دونوں بہنوں کی آنکھوں میں اب آنسو نہیں بلکہ صرف سکون اور اطمینان کی چمک تھی۔ ادھر آبدہ نے لالچ میں آ کر اپنا سب کچھ کھو دیا۔ وہ چاہتی تھی کہ اس کا شور صرف اسی کا بنا رہے، لیکن اپنی خود غرضی میں وہ یہ بھی بھول گئی کہ محبت، عزت اور اپنا پن زبردستی سے نہیں ملتا، بلکہ وہ تو اپنے اعمال اور سچے دل سے کمایا جاتا ہے جو وہ کمانے میں ناکام رہے۔ دوستوں کہانی اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔